بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے روحانی بک یوٹیوب چینل. بروز بدھ یہ سورت پڑھ لے. اولاد، سکون، دولت، محبت سب ملے گا، غم ختم ہوگا. بہت ہی خاص وقت ہے، فائدہ اٹھا لو. آج کی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ العزیز دنوں کے حوالے سے ایک بہترین وظیفہ آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہے ہیں، جو کہ بدھ کے دن کا وظیفہ ہے. اور یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ دنیا میں، زندگی میں جو کچھ بھی چاہتے ہیں، ہر ایک شخص چاہتا ہے، اولاد اس کے پاس ہو، زندگی کا سکون اس کے پاس ہو، دولت ہی دولت ہو، اس کو اپنی من چاہی محبت ملے، غم، پریشانیاں، مصیبتیں ختم ہوں، تو یہ عمل کر لیں. بس بروز بدھ یہ سورت پڑھنی ہے. انشاءاللہ العزیز اس کے آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوں گے. کون سی سورت ہے، کب پڑھنی ہے، کیسے پڑھنی ہے، پوری ویڈیو کے اندر تفصیل شیئر کر رہا ہوں. ویڈیو کو مکمل دیکھ لیجیے. چینل کے اوپر نہیں ہے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں. اولاد بھی چاہتے ہیں، زندگی میں سکون ہی سکون مل جاتے ہیں، دولت بے حساب بے تحاشا چاہتے ہیں، محبت کا حصول بھی چاہتے ہیں، ہمیشہ کے لیے غموں سے نجات بھی چاہتے ہیں، تو بھی وقت ہے، یہ عمل کر لیا کرو. انشاءاللہ چند دنوں میں ہی سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے نصیب ہو جائے گا. بہت لوگوں کو اس عمل سے فائدہ ہوا ہے. بروز بدھ کا خاص وظیفہ، اس وظیفے کو صرف بدھ والے دن فجر سے مغرب تک کریں. یعنی جو بھی آپ کے سامنے سورت بتلانے لگوں، آپ نے فجر سے مغرب تک صرف پڑھنی ہے، یعنی بروز بدھ کو وینسڈے والے دن سے. ٹھیک ہے، جیسے بھی میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، منگل ہے اور نائٹ میں شفٹ کا لگا رہا ہوں تاکہ صبح صبح آپ کو ٹائم مل سکے. لیکن اگر آپ نے نہیں دیکھ سکے تو مغرب تک آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، دن میں کسی بھی وقت دیکھ لیں. یا اگر نیکسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پھر جب بھی زندگی کے اندر بدھ وینسڈے کا دن آئے تو یہ عمل آپ لازمی کر لیں. کون سی صورت آپ کی اسکرین کے اوپر آ گئی، صورت حامیم سجدہ. ٹھیک ہے، کتنی مرتبہ پڑھنی ہے یہ بھی بتلا دوں، 33 مرتبہ، 33 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر 7 مرتبہ دروشی، یعنی 7 مرتبہ دروشی. اب یہ فجر سے مغرب تک 33 مرتبہ، 33 مرتبہ آپ نے پورا کرنا ہے، چاہے ایک وقت میں کریں چاہے مختلف وقت میں. لیکن اگر ایک وقت میں کریں گے تو انشاءاللہ العزیز اس کے آپ کو زیادہ فائدہ حاصل ہوں گے، اگر ایک ہی ٹائم میں کر سکتے ہیں. اگر نہیں کر سکتے تو مغرب تک آپ کے پاس ٹائم ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. بہت ہی خاص اور بہت ہی بہترین عمل ہے، ضرور کیجیے، فائدہ ہوگا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کیجیے، فیملی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ملیں گے انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.